السلام علیکم، میں زبیر لشاری، تساں زبیر ولاگ رحیم آباد چینل دا نیم ہے۔ تے جے کے میرے یوٹیوب چینل تے نوین تے میرے چینل کو سبسکرائب کرے سن، ویڈیو فل واچ کرے سن، تے بیل آئیکن کو زور دیا ڈانگا مار دے سن۔ باہر بارش دا ماحول ہے، جلو ماحول وزٹ کرو۔ ویور، رات 12:30 دے قریب جے زوردار آندھی تے بارش ہے، ایڈے گنو وجنی بارش سٹارٹ ہے، ایڈے گنو ماحول۔ باہر ونجن دی جگہ کونی، نہ تو باہر ون سکو ویڈیو بنا تو دکھاؤں ہاں۔ بارش تیز تھی پی ہے، باہر نکلن دل ہی نہیں کرے گا۔ ویور، ڈی تھی گئے ہوں جل تے اتنے کا ماحول لکھیں، جو رات بارش آندھی دے ویچ کیا نقصانات تھے، اتنے ماحول چیک کریں۔ لیکن ویور، اللہ دا لکھ لکھ شکر ہے، کوئی نقصانات نہیں تھے۔ جلدو باہر دا ماحول لکھیں دو تے باہر دے جکے دیہاتی گھر ہیں، انہیں دے کیا نقصانات ہیں۔ انجانی بارش دا ماحول بڑھیا ودے، جلدے بھی باہر دی طرف۔ ویور، بارش سٹارٹ تھی گئی ہے، ایڈے گنو بارش سٹارٹ تھی گئی ہے والا۔ ویور، اللہ پاک دا شکر ہے، جو دیہاتی تے کچے گھریں کو نقصان، اتنا خاص نقصان نہیں آیا، بچ بچا تھی گئے، جو اللہ پاک رحمت دی بارش وسائی ہے۔ باقی والا آگی تے دا ماحول سوکھ لکھے دوں۔
ਅਸਾਂ ਸਹੀ ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਆ ਗਏ ਸਹੀ ਸਲਾਮਤ ਬਾਕੀ ਜਿੱਥਾ ਜਿੱਥਾ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੇ ਸੂਅਲ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਲਿਖਿਆ ਸੁਣਦਾ ਹੋ ਬਾਕੀ ਜੇਕੇ ਨਵੇਂ ਹਨ ਮੇਰੇ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੇ ਸਰ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਨੂੰ ਡਾਂਗਾ ਮਾਰ ਛੁੜੇ ਸਰ ਅਕਲੇ ਕਮਰਾ ਠੀਕ ਹੈ ਵਿਊਅਰ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰਨ ਦੇ ਪਿਓ ਐਂਡ ਮਿਲਦੇ ਪਿਓ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਤਬ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼।